وزیرِ اعظم وزیرِ اعظم وہ چڑھتا سورج سورج کی کرنے پنجاب کا بیٹا پختونخوا کا بیٹا وہ سندھ کا بیٹا بلوچستان کا بیٹا کشمیر کا بیٹا گلگت کا بیٹا وزیرِ اعظم وزیرِ اعظم رکو ذرا صبر کرو مریم بنو گے مریم بنو گے بلاول بنو گے حمزہ بنو گے شہباز بنو گے ڈیزل بنو گے تیماری بنو گے غلام بنو گے عمران بنو گے عمران بنو گے بولو پیار سے بولو